اس چینل پر آپ کو ٹریولنگ سے متعلق اپڈیٹ کیا جاتا ہے اور سعودی عرب کے تمام ہوٹلوں کی معلومات مہیا کی جاتی ہے کہ آپ کے عمرہ اور حج کے سفر کو آسان بنایا جائے۔ لہٰذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔